السلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جرگیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا فرمایا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله کوئی دنیا عطا ہمیں نہیں ہمتا تیرا ہو جو حاتم کو میسر بخشش میں یہ رتبہ تیرا واہ کیا جو دو کرم شہبت تیرا واہ کیا جو دو کرم شہبت سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ میں پیا ہمیں ہی خدا کا جانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے شپورتا ہے پھریرا تیرا مسروا شپورتا ہے پھریرا تیرا مسروا شپورتا ہے پھریرا تیرا نظر عوشا کے نبی ہے یہ میرا حرف غریب ممبر و باز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب یہ عقیدہ میں تو مالک کی ہی کہوں گا کہ وہ مالک کہ حبیب میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کہ حبیب یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں ماں
جنبها